को मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ 50 मिनट में। अगर इस वक्त दुनिया में किए गए 3 मुख्तलिफ सर्विस पर नजर डाली जाए, जो एक तो प्यू रिसर्च सेंटर ने अमेरिका में किया, बीबीसी के एक सर्वे के मुताबिक एक रिपोर्ट हमारे सामने आई, और फिर एक और इंडिपेंडेंट एजेंसी जो है उसका सर्वे हमारे सामने आया, तो पाकिस्तान के बारे में मगरब में और मगरबी दुनिया में बहुत ही मनफी राय पाई जाती है। पाकिस्तानी कैसे हैं, पाकिस्तानी कौम कैसी है, इसके बारे में उनके देखने के नुक्ता नजर में और हमारे अपने आप को देखने के नुक्ता नजर में बेपनाह जमीन आसमान का फर्क है। हम एज अ कौम कैसे हैं, हमें एज अ कौम कैसा होना चाहिए, ये हमारा आज का सवाल है जिसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन इससे पहले की बात को आगे बढ़ाएं, एक छोटी सी रिपोर्ट में आपको दिखाता हूं। आइए चल के रिपोर्ट देखते हैं। हम अगयार की साजिश का शिकार हैं। अगयार हमें तकसीम करने पर तुले हैं। मगरिब की नजर दरअसल हमारे वसाइल पर है। यहूदो नसार हमारे खिलाफ जाल बुन रहे हैं। अमेरिकन लॉबी पाकिस्तान को कई लख्त करना चाहती है। हिंदू हमेशा से हमारा नुकसान सोचता आया है। हमारा मजहबी ज़हन रखना मगरिब को खटकता है। हम बेचारे मुसलमान, हम बेचारे पाकिस्तानी दुश्मन की चाल को उल्टा कैसे फेरें? ये इजहार है उस नफ्सियाती आर्ज़े का जो पूरी कौम को, बल्कि किसी हद तक पूरी मुस्लिम उम्मा को लाहक है। ये आर्ज़ा कभी इंतहा दर्जे की फरारियत अख्तियार करने पर मजबूर करता है, तो कभी इंतहा पसंदी की राह अपनाने पर, कभी नजरियाती बुनियाद परस्ती पर माइल करता है, तो कभी मगरबी सकाफत की सतहियत अख्तियार करने पर, कभी कोताह नजरी को भौंडे नजरियाती रंग देने की कोशिश करता है, तो कभी अपनी कम मायगी पर कोसने को, कभी अखलाक बाख्तगी का शिकार तहजीबों के मिटने का इंतजार करवाता है, तो कभी मिल्लतों के अजनाई ईमा हो जाने का ख्वाब दिखाता है। इस आर्ज़ा का लाहक होना यकीनन बेबुनियाद नहीं। आलमी ताकतों की धौंस, मालियाती इदारों का जबर, अदम तहफ़्फ़ुज़ का रोज अफजू एहसास, वसाइल के हसूल की दौड़ और आलमी सतह पर रेशा दवानियां यकीनन हमारे लाशऊर में कहीं गोशानशी होती हैं। मगर जिस सतार के लौंडे के सबब बीमार हुए, उससे दवा भी लेने जाते हैं। जिस निजाम को कोसते हैं, उसी में राहत का सामान भी ढूंढते हैं। जिन अक़दार को मलाऊन करार देते हैं, उन्हीं को अपनाना जिंदगी की अलामत समझते हैं। जिन अक़वाम से खतरा महसूस करते हैं, उन्हीं की नक़्ल भी करते हैं। जिन तहजीबों को दुश्मन गर्दानते हैं, वहीं से रोशनी भी लेने जाते हैं, और जिन असूलों को रोशनी समझते हैं, इन्हीं को अंधेरों में फेंक देते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हमारे ज़हनी, अखलाकी और नजरी दिवालियापन का जिम्मेदार है कौन? अगर मगरिब हमें तहजीब के लिए खतरा समझे या अखलाकी और नजरियाती पसमानदगी का शिकार समझे, तो क्या वो ऐसा समझने में हक बजानिब नहीं? जी, रिपोर्ट आपने देखी। मैं आपसे तारुफ करवाऊं अपने पैनलिस्ट का। हसन निसार साहब मारूफ कॉलम निगार हैं, एक प्रोग्राम के एंकर भी हैं जियो के। बहुत मेहरबानी तशरीफ आवी के लिए। अहमद जावेद साहब मारूफ स्कॉलर हैं, इकबाल अकेडमी से मुंसलिक हैं, और हमारे साथ वीडियो बीपर पे हमारे साथ होंगे हारून रशीद साहब, कॉलम निगार हैं मारूफ। हसन साहब, इससे पहले कि मैं आपको बात को आगे बढ़ाऊं, थोड़ा सा मैं आपको ये सर्वे जो है इसकी डिटेल बताना चाह रहा हूँ। फॉरेन पॉलिसी मैगजीन के सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया के 177 ममालिक में से 10वीं नाकाम रियासत है। गोया ये दूसरी रियासतों यानी अफगानिस्तान, सूडान, चैड और जिम्बाब्वे से ज्यादा बुरी तरह नाकाम तो नहीं, मगर बर्मा और नेपाल से बदतर हालत में है। पाकिस्तान के मुकाबले में हिंदुस्तान इस तरतीब में 87वें नंबर पे है, यानी तरक्की याफ्ता ममालिक के बराबर वो तकरीबन आता है। इसी तरह से अगर दुनिया के उन ममालिक में लोगों से पूछा जाए कि पाकिस्तान में के बारे में आपकी राय कैसी है, तो 27 ममालिक में जो राय कायम की गई, 51% लोग पाकिस्तान को एक बुरी, नाकाम और रियासत समझते हैं। ईरान और इसराइल भी उस कैटेगरी में शामिल हैं, लेकिन हमारे बारे में राय बहुत ही बुरी है। अच्छा, 22 ममालिक के ऊपर मुश्तमिल प्यू रिसर्च की भी एक रिसर्च बड़ी हैरान कुन है। वो बहुत ज़्यादा अमरीकी इमदाद लेने के बावजूद 70% लोग जो है अमरीकी इमदाद के हक में हैं। 65% लोग अमरीका को अपनी सलामती के लिए खतरा समझते हैं। 66% हिंदुस्तानी
جو ہندوستان سے ایک ٹگا نہیں لیتے، امریکہ سے ایک ٹگا نہیں لیتے، وہ امریکہ کو ایک اچھا ملک سمجھتے ہیں. ہم امریکہ سے مدد لیتے ہیں، لیکن 65% لوگ ہم امریکہ کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ امریکہ ہمارا دشمن ہے. ہم جس وقت اپنی ناکامیوں کے بارے میں بات کریں تو اس وقت 84% لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو خود سمجھ رہے ہیں کہ ہم بہت ناکام لوگ ہیں، ہم پتہ نہیں کچھ کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے. اچھا، اچھی بات جو اس میں ہوئی وہ یہ ہے کہ 80% لوگ پاکستانی خودکش حملوں کو برا سمجھتے ہیں. اسامہ بن لادن کی حمایت 40% سے کم ہو کر 18% رہ گئی ہے. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ صرف 37% پاکستانی خودکش حملوں کے نقصان کی فکر رکھتے ہیں. خوش فہمی دیکھیے، 40% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں باہر بہت پسند کیا جاتا ہے اور ہم ایک بڑے شاندار قوم کے صورت میں سامنے آئیں گے. یہ ہے ڈیٹا جو مختلف طرح سے میں نے آپ کو دیا. لیکن ہم ہیں کس غلط فہمی میں؟ اگر ہم اس کی بات کریں، ہم ایز اے قوم، ایز اے مسلمان قوم، ہمیں کیا ہونا چاہیے اور ہم کیا بنے ہوئے ہیں؟ ذرا اس کے بارے میں بات کی. بنیادی بات ہے کہ مسلمان کو مسلمان ہونا چاہیے. ایک سمپل سی بات ہے. جو آپ نے رپورٹ دکھائی ہے، جو آپ کی نریشن تھی، اس میں کہیں بھی یہ اس بات کا کوئی حوالہ موجود نہیں ہے کہ ہمیں اپنے گریبانوں میں بھی جھانکنا چاہیے. میں بیسیکلی کانسپریسی تھیوری سے اتفاق نہیں کرتا. پاکستانی مسلمان ہم لوگ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سے بڑا ہمارا دشمن کسی ماں نے کہیں پیدا نہیں کیا. اتنی لمبی چارج شیٹ ہے کہ مجھے کچھ لکھنا پڑا، بیکاز وہ اتنا زیادہ فلڈ کر جاتی ہے، بات سمجھ نہیں آتی. میں چند چیزیں ان بچوں کے لیے آئی جسٹ ریڈ دم آؤٹ، جسٹ فیو پوائنٹس. ہم وہ بد نصیب لوگ ہیں جو دودھ میں اپنے بچوں کو، اپنی آئندہ نسل کو دینے والی بنیادی خوراک میں یوریا، نیل، ڈٹرجنٹ اور ہیئر ریموونگ پاؤڈر استعمال کرتے ہیں. اس پورے ملک میں مجھے خالص دودھ ڈھونڈ کے دکھائیں اپنے بچوں کے لیے. چائے میں پرانی چٹائیاں کرش اور پینٹ کر کے مکس کرتے ہیں. جعلی دوائیں، جعلی ڈگریاں. عدالتوں میں پیشہ ور گواہ. جنگل ہم بیچ کھائیں. دوسرا بد نصیب ملک ہے یہ دنیا کا. جی، میں آپ کی بات کو آگے جاری رکھوں گا. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آپ کا ڈیٹا جو ہے یہ بھی ہم پڑھ کے سناتے ہیں جو آپ لکھ کے لائے ہوئے، اور ہم اس کے بارے میں بات بھی کریں گے. مین وائل اگر آپ کال کرنا چاہیں، ہمارے ساتھ شریک ہونا چاہیں، 36373191 پہ ہم آپ کے منتظر ہوں گے. ابھی اجازت دیجیے بریک کے لیے. جی السلام علیکم دوبارہ. جی بریک کے بعد. اچھا حسن صاحب، ایک تو آپ کو بتا رہے تھے، میں صرف یہاں سے آپ کی بات کو مطلب آگے بڑھاتے ہوئے یہ ہے کہ دنیا جہان کی کرپشن ہم کرتے ہیں. ہم دنیا جہان کے قوانین جو ہیں یہاں پہ توڑتے ہیں. کوئی آدمی سڑک پہ سیدھا چلنے کو تیار نہیں ہے، کوئی آدمی صفائی رکھنے کو تیار نہیں ہے، کوئی آدمی جہاں موقع ملے وہ مال میں کھونچا مارنے کو اس کو تیار نہیں ہے، مطلب باز رہنے سے. پھر ہم اس کے بعد الزام دوسروں پہ دے رہے ہوتے ہیں. سکھ مینٹالٹی ہے نہ. آپ کا نصاب ایک ہے، آپ اندازہ لگائیں، ذات پات، کمی اور چودھری. کام کرنے والا یہاں کمی کہلاتا ہے، حرام کھانے والا یہاں باعزت اور خاندانی سمجھا جاتا ہے. اٹس اے سکھ سوسائٹی. اور اس کے سب سے بڑے مجرم وہ ہیں جو یہ تاثر دیتے ہیں اپنی نسلوں کو، اپنے لوگوں کو کہ وی آر دا بیسٹ، وی آر دا ویسٹ. آپ بات کر رہے تھے کہ ویسٹ کیا سمجھتا ہے. ویسٹ تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ غلاظت کا کتنا بڑا ڈھیر ہے. پورے ویسٹ میں گھومیں، ہماری ایک آبادی جتنی گندگی پورے ویسٹ سے اکٹھی نہیں کر سکتی. زندگی کے جتنے بنیادی قدم قدم پہ نبی کریم کے جتنے فرامین ہیں، جو کم تولتا ہے وہ ہم میں سے نہیں، جو جھوٹ بولتا ہے ہم میں سے نہیں، جو غلط گواہی دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں. تو ہم تو خارج لوگ ہیں اور یہی ہماری بربادی کا. ورنہ 57 کے قریب ملک اور 1.5 ارب کے لگ بھگ آبادی اور اس بری طرح راندہ درگاہ ہوا. جب تک آپ اپنے بچے کو یہ نہیں بتائیں گے کہ تم نالائق ہو، وہ امپروو ہی نہیں کرے گا. پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں اس طرح کی بیمار ذہنیت موجود ہے جو اصل میں آئینہ دکھائی نہیں رہی. اگر آپ کو یہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ آپ بدصورت لگ رہے ہیں، آپ کی شیو بڑی ہوئی ہے، آپ کے بال بکھرے ہوئے ہیں، آپ غلاظت میں لتھڑے ہوئے ہیں، تو آپ کو صفائی کی طرف دھیان جائے گا ہی نہیں. کریٹیوٹی نہیں ہے، تمیز نہیں ہے، تخلیق نہیں ہے. یہ جس دنیا میں آج ہم مسلمان زندہ ہیں، پاکستانیوں کو چھوڑیں آپ، یہ ساری کی ساری دنیا ان کی تخلیق کردہ دنیا ہے. اس میں گاڑی کا ایک وائپر تک مسلمانوں نے کنٹریبیوٹ نہیں کیا. سو جنہوں نے یہ دنیا تخلیق کی ہے وہی اس کو ڈکٹیٹ بھی کرائیں گے. لیٹس ناٹ ہولڈ اٹ اگینسٹ دم.